مسلمانوں کو عطا ہو گئی تھی، اجتماعیت کو نصیب ہو گئی تھی،
اسلامی ریاست تو اسٹیٹ قائم ہو گئی تھی اور مسلمانوں کی مضبوط جماعت وہاں پر موجود تھی, اس لیے اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے کا موقع بھی اہل ایمان کو مدینہ منورہ میں سکون اختیار کرنے کے بعد حاصل ہوا. اسی کے نتیجے میں غزوہ احد و بدر کی شکل میں دو ایسے مقابلے اور ایسی جنگیں کفار مکہ سے ہوئی کہ جنہوں نے ان کی کمر کو توڑ کر ڈالی اور ان کی ہمت کو پست کر ڈالا. خاص طور پر بدر کے میدان میں جس طرح اللہ نے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے جانشار صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی مدد فرمائی اور کافروں کے لشکر جرار پر غلبہ عطا فرمایا, تاریخ میں اس کی مثال نہیں. ایک طرف مسلمان صرف 313 کی تعداد پر مشتمل تھے, جن کے پاس ہتھیار نام کے لیے چند چیزیں تھیں, صرف 2 گھوڑے تھے اور 70 اونٹ تھے, اور ان 313 نہتے مسلمانوں کے مقابلے میں 1000 سے زائد ماہر لڑنے والوں کا ایک پورا کا پورا لشکر تھا, جس میں اپنے زمانے کے ماہر جنرل بھی تھے, کرنل بھی تھے, سپہ سالار بھی تھے, جنگی مہارت رکھنے والے لوگ تھے, گھوڑوں کی بھی بہت بڑی تعداد تھی, 100 سے زائد گھوڑے ان کے پاس تھے, 170 سے زائد اونٹ ان کے پاس تھے, طرح طرح کے ہتھیاروں سے وہ لیس تھے. ان کو اپنی طاقت کے اوپر غرور تھا اور پورا اعتماد اور بھروسہ تھا کہ ہم 313 کو تو کچا چلا جائیں. لیکن جب ایمان کی طاقت مسلمان کے ساتھ ہوتی ہے تو پھر اللہ کی نصرت و مدد قدم قدم پر اس کے شامل حال ہوتی. میرا جو دنیا نے دیکھا کہ یہ 313 ان ہزاروں کافروں کے مقابلے میں غالب ہو گئے, اور اللہ تعالیٰ نے ان 313 کے ذریعے انہیں نام کو چلے چلانے پر مجبور کیا. قرآن کریم میں فرمایا گیا, وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. ذرا اپنی تاریخ پڑھو اور دیکھو کہ بدر کے میدان میں ہم نے تمہاری کس طرح مدد کی تھی جبکہ تم تعداد میں بہت کم تھے, طاقت کے اعتبار سے بھی ان کے مقابلے میں کمزور دکھائی دے رہے تھے, لیکن جب ہماری نصرت و مدد شامل حال ہوتی ہے تو ہم تھوڑی سی جماعت کو بہت بڑی جماعت کر دی غلبہ عطا کر اس وقت تک باقی رہے گا جب تک یہ دنیا
تقاضوں پر مضبوطی سے عمل پیرا ہوں گے اور اسلام دشمن طاقتوں کے مقابلے میں سینہ سپر ہو کر میدان میں رہیں گے. مزدلی اور کمزوری کا مظاہرہ نہیں کریں گے تو اللہ کی نصرت و مدد ان کے شامل حال رہے گی. قرآن کا وعدہ ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. لبست ہمت ہو لکم ہمتی کا مظاہرہ کرو نہ دشمن کا ڈر اور خوف اپنے دونوں دماغ پر مسلط کرو نہ رنگ و غم کے اندر مبتلا رہو. سرزنتی تمہارے قدم کیوں لے گی اگر تم ایمانی صفات کے ساتھ دنیا میں زندگی گزار رہے ہوگے اور ایمانی تقاضوں پر عمل کرتے رہے. آج ہمیں نہ جانے کن کن طاقتوں کا خوف ستانے لگتا ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے خوف سے ہمارے دل خالی ہو گئے اور جب انسان کا دل اللہ کے خوف سے خالی ہوتا ہے تو ہر طاقت سے وہ ڈرنے لگتا ہے. اور جس دل میں اللہ کے ڈر کے سوا کسی دوسرے کا ڈر نہیں ہوتا تو پھر کسی طاقت سے وہ خوف کا نواز نہیں ہوتا, وہ صرف اللہ کے ڈر ہوتا ہے. ایمان والے کو یہی شان اختیار کرنے کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب فرمائی ہے. ہر حال میں ایمانی تقاضوں کے اوپر جمنا ہے اور پھر اللہ کی نصرت کے امیدوار بننا ہے. یقیناً باری تعالی ہمارے ناصر و حامی و مددگار ہو. اور اگر ہم اسلامی اور ایمانی تقاضوں کو پیرو کرے رو دیں اور شریعت اسلامیہ کی کھلا کھلا خلاف ورزی کریں, اللہ کے غضب اور غصے کو دعوت دے پرانے کاموں میں ملوث و مبتلا رہے اور پھر یہ امید رکھیں کہ اللہ قدم قدم پر ہماری نصرت و مدد فرمائیں گے تو یہ شیخ چلی کے خواب ہوگی جو کبھی پورے نہیں ہوتے. بس سوچتے ہی رہیں گے, انتظار ہی کرتے رہیں گے کہ جب مالک کی مدد آئے گی. مدد اللہ کی اسی وقت حاصل ہوگی جب ایمان والا ایمانی تقاضوں پر اور ایمانی صفات کے ساتھ زندگی گزارتا ہے. اور اللہ نے بدر کے میدان میں اس کا مظاہرہ فرمایا اور مختلف مواقع پر باری تعالیٰ نے اہل ایمان کا ساتھ دے کر ان کو غلبہ عطا فرما کر کے اپنے اس فیصلے کا اپنے اس نظام کا اپنے اس حکمت کا مظاہرہ فرمایا ہے. اللہ پاک ہم سب کو ایمانی صفات کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. تو مارکے بدر کے بعد کفار مکہ پر مسلمانوں کی حیبت جاری ہو گئی اور پھر ان کو یہ ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ مسلمانوں کے مقابلے جائیں, لیکن پھر انہوں نے ایک دوسرا منصوبہ رکھا کہ اکیلے تو اب ہمارا مقابلہ ہو نہیں سکتا. انہوں نے منصوبہ یہ بنایا کہ مختلف قبائل کو مختلف جماعتوں کو اکٹھا کیا جائے اور ایک مشترکہ پلیٹفارم مسلمانوں کے خلاف تیار کیا. اب تک تو وہ تنہا مسلمانوں سے مقابلے کے لیے میدان میں آ جایا کرتے تھے, لیکن اب ان کے دل میں روب جاری ہوا اور تنہا مقابلے کی ہمت نہ رہی تو مکہ مکرمہ کے آس پاس اور مدینہ منورہ کے اطراف و جوانب سے جو بھی غیر مسلم قبائل موجود تھے ان سب کے سربراہوں سے اور ذمہ داران سے کفار مکہ نے ملاقات کر کے مسلمانوں کے خلاف ایک مشترکہ پلیٹفارم تیار کیا جس میں مختلف پارٹیاں اور مختلف قبائل کے لوگ شامل ہیں. اور پھر منصوبہ یہ بنایا گیا کہ اب سب مل کر مسلمانوں پر حملہ کریں گے. اس غزوے کو غزوہ احزاب کہا جاتا ہے. احزاب قسم کی جماعت ہے اور قسم کے معنی پارٹی اور جماعت کے ہیں, کیونکہ بہت سی جماعتوں پر مشتمل یہ لشکر تھا اس لیے اس کو احزاب کہا جاتا ہے اور اسی کا نام غزوہ خندق بھی, کیونکہ اس معرکے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے مشورے سے مدینہ منورہ کی سرحدوں پر لمبی جوڑی خندقیں کھودنے کا نظم فرمایا تھا, اس لیے اس غزوے کو غزوہ خندق بھی کہا جاتا ہے. ابھی جو آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے ان کا نزول غزوہ خندق میں پیش آنے والے ایک واقعے کے پیش نظر ہو.
جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع ملی یا مختلف قبائل اور مختلف جماعتوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہمارا خلاف یکجٹ ہو کر میدان میں آ رہے ہیں اور مدینہ منورہ پر حملہ بولنے کی انہوں نے تیاری کی، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو مشورے کے لیے طلب فرمایا اور ساتھیوں سے رائے لی کہ کیسے مقابلہ کیا جائے، کیسے کامیابی حاصل کی جائے. تو سیدنا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک رائے پیش کی کہ یا رسول اللہ، ہمارے علاقے میں ایک طریقہ یہ ہے کہ جب دشمن کسی علاقے میں حملہ آور ہونے کا منصوبہ بناتا ہے تو اس علاقے کے لوگ اپنی سرحدوں میں گہری اور چوڑی خندقیں کھود لیتے ہیں تاکہ دشمن اس کو پار نہ کر سکے. حجاز میں اور مدینہ منورہ میں اگرچہ یہ طریقہ رائج نہیں ہے، فارس کے علاقے میں یہ طریقہ رائج ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم بھی اسی طریقے پر عمل کریں اور مدینہ منورہ کی سرحدوں میں گہری خندقیں کھودیں تاکہ دشمن مدینہ کی سرحدوں میں داخل نہ ہو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کی یہ رائے پسند آئی. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے بھی اس پر اتفاق فرمایا اور طے ہو گیا کہ مدینہ کی سرحدوں میں خندقیں کھودی جائیں. وقت کم تھا اور تقاضا بہت تھا، اس لیے کئی میل لمبی خندقیں کھودنے کا سلسلہ شروع ہو گیا اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کے درمیان کام تقسیم پر جماعت نے بنا دی کہ تمہیں یہاں سے یہاں تک کھدائی کرنی ہے، تمہیں یہاں سے یہاں تک کھدائی کرنی ہے. صرف صحابہ ہی کھدائی کے شریک نہیں ہوئے بلکہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام قضا کے خود طرف سے نفیس کھدائی کے عمل میں شریک ہوئے، اور اس کھدائی میں اتنی مشغولی ہوئی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام و صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی کہ کئی کئی وقتوں کے کھانے کا بھی پتہ نہیں لگتا تھا، باتیں پر باتیں ہوتے تھے. بھوک کی شدت کی وجہ سے صحابہ کے پیٹ کمر سے لگ گئے تھے، اور بعض روایات کے مطابق نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بھی اپنے پیٹ پر پتھر باندھ لیا کرتے تھے اور کھدائی میں مشغول رہا کرتے تھے. اسی دوران ایک واقعہ یہ پیش آیا کہ جس حصے کی کھدائی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ٹیم کر رہی تھی، اس میں کھدائی کے دوران ایک ایسی چٹان آ گئی کہ جو لاکھ کوششوں کے باوجود اٹھی نہیں گئی. جب صحابہ سے وہ چٹان نہ ٹوٹی تو مجبور ہو کر وہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہماری تو ہمتیں جواب دے چکی ہیں اور ہم تو جو کر سکتے تھے اس چٹان کو توڑنے کے لیے وہ سب کچھ ہم نے کر لیا، لیکن وہ ڈر سے بس نہیں ہوتا. اور اتفاق دیکھیے، چٹان بھی اسی حصے میں آئی جو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کی کھدائی کے لیے مقرر کیا گیا تھا، رائے دینے والے بھی وہی تھے جو خندق میں کھودی گئی، اور ان کے لیے جو حصہ کھدائی کے لیے مقرر تھا اسی میں جو رکاوٹ پیش آئی، بقیہ حصے میں خندق کھودتی چلی گئی. اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ ہم جیسے چاہیں گے ویسے ہی ہوگا. رائے اگرچہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے پیش کی ہے اور اچھی رائے ہے جس کو منظور کر لیا ہے، لیکن جب تک ہماری مدد شامل آج نہیں ہوگی، سلمان فارسی چاہے رائے کتنی پیش کرے خندق کی کھدائی میں کامیاب نہیں ہوگی. چنانچہ جب یہ حضرات پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دوسری جگہ کھدائی میں مشغول تھے. آپ اپنی مدد مبارک لے کر اس خطے میں اور اس علاقے میں گئے جہاں وہ چٹان تھی اور ٹوٹ گئی. حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین فرماتے ہیں کہ آپ نے اللہ کا نام لے کر پہلی مرتبہ جب اس منظور چٹان
جگہ پر گزار داری تو اس کا ایک حصہ فوراً ٹوٹ کر الگ ہو گیا اور ایک روشنی آپ کی ضرب سے اور آپ کی ماں سے اٹھتی ہوئی دکھائی دی جس کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے جب آپ نے اپنے گزار اس چٹان پر داری تو ایک روشنی ملی اور اس کا ایک حصہ ٹوٹ کر کنارے ہو گیا. یہ طاقت اللہ نے آپ کو عطا فرمائی تھی کہ جس چٹان کو توڑنے کے لیے صحابہ پریشان تھے اور سارے کے سب انہوں نے کر لیے تھے کامیاب نہیں ہو پائے تھے, پہلے ہی بات میں اللہ نے اس کے ایک حصے کو توڑ دیا. پھر آپ نے دوسری مرتبہ اللہ کا نام لے کر گزار ماری تو چٹان کا دوسرا حصہ ٹوٹا اور پھر ایک روشنی نکلی جس کو سب نے دیکھا. پھر تیسری مرتبہ اللہ کا نام لے کر آپ نے گزار ماری تو وہ چٹان راستے سے ہٹ گئی, اس مرتبہ بھی روشنی نکلی اور سب نے وہ روشنی دیکھی. تو یہ تو طاقت بھی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی کہ تین بار میں آپ نے میدان صاف کر دیا اور خندق کی کھدائی کی راہ آسان کر دیا. لیکن عجیب چیز جو پیش آئی وہ روشنی کی جو ہر وار کے ساتھ اٹھتی ہوئی دکھائی دیتی. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ یہ کیا چیز ہے جو ہم نے دیکھی, یہ روشنی کیسی تھی جو آپ چٹان پر راستے سے تو نکلا کرتی. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب پہلی مرتبہ میں نے اس چٹان پر اللہ کا نام لے کر گزار ماری تو اس سے روشنی نکلی, اس روشنی میں مجھے فارس کے محلات دکھائے گئے, اسرف کے محلات دکھائے گئے اور اللہ کی طرف سے گویا کے لیے بشارت اور خوشخبری سنائی گئی کہ وہ بھی بھول نہیں کہ جب یہ علاقہ آپ کے زیر نہیں آئے گا اور مسلمان اس کو بچا کر. پھر جب دوسری مرتبہ انہوں نے گزار مانی اس سے روشنی نکلی تو سنا اور یمن کے محلات مجھے دکھائے اور اللہ کی طرف سے یہ بشارت دی گئی کہ وہ بھی کمزور نہیں, جب یہ سفر پاور جا سکے بھی آپ کے قدموں میں گرے اور اللہ تعالیٰ اسلام کا بھرے گا وہاں تک لہرا دیا. پھر جب تیسری مرتبہ آپ نے اس چٹان پر گزار ماری اور روشنی لکھی تو آپ نے فرمایا کہ مجھے اس روشنی میں شام کے محلات دکھائے اور بشارت سنائی کے لیے خوشخبری دی گئی اور بتایا گیا کہ وہ دن دور نہیں ہے کہ جب اللہ آپ کو اس علاقے میں بھی فتح اور غلبہ عطا فرمائیں گے اور یہ سارا کا سارا علاقہ مسلمانوں کے زیر زمین ہوگا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو تو اللہ کے وعدوں پر ایسا یقین تھا جیسے چمکتے سورج کی روشنی پر ہمیں اور آپ کو یقین ہوتا ہے. اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا بھی ایمان یقین تھا, ان کو بھی اس پر یقین تھا, سب کو اس بات کا یقین ہوا کہ آج چاہے ہم چاہے آج ہم چاہے کتنی مشکل میں گرے ہوئے ہوں لیکن اللہ ہمارے لیے حالات کو سازگار فرمائیں گے اور یہ ساری کی ساری طاقتیں جو آج سپر پاور کہلاتی ہیں نیست و نابود ہو جائیں گی اور اللہ کا کلمہ گرم ہوگا اور اسلام کا پھلے گا ان شاء اللہ لہرائے. لیکن جب یہ واقعات عام ہو تو ہمارے مکہ تک یہ باتیں پہنچی اور منافقین تک یہ باتیں پہنچی کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے چٹان پر گزار مانی تو اس میں روشنیاں تھیں اور اس روشنی میں آپ کو قیصر و کسرا اور صنعا اور یمن کے محلات دکھائے گئے, خوشخبری دی گئی کہ سب علاقے آپ کے زیر نہیں آئیں گے تو کفار و منافقین پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اور مسلمانوں کا مذاق اڑا رہے ہیں, تمسخر اور استحصال کرنے لگے اور طرح طرح کے جملے کسنے لگے, کہنے لگے کہ آج تو اپنی جان بچانے کے لیے اپنا شہر بچانے کے لیے خندق کھود رہے ہیں اور خواب دیکھ رہے ہیں یمن کے, خواب دیکھ رہے ہیں قیصر و کسرا کے, اپنی جان میں ان سے بچ رہے ہیں, اپنا شہر سے ان سے محفوظ ہو نہیں پا رہا, صبح سے شام تک خندق کی گھجائی میں لگ رہے ہیں اور خوشخبریاں سنا رہے ہیں کہ ہم یمن بھی پہنچ جائیں گے اور قیصر و کسرا بھی ہمارے قبضے میں آ جائے گا, تو مذاق اڑا رہے ہیں.
العزت والجلال کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح کا گستاخانہ معاملہ کرنے والوں کا طریقہ اور رویہ بالکل پسند نہیں آیا اور قرآن آیات کا نزول ہو گیا جس میں ڈنکے کی چوٹ پر باری تعالیٰ نے اعلان فرمایا کہ حکومت و سلطنت دینا اور حکومت و سلطنت سے محروم کرنا یہ کسی انسان کے بس میں نہیں ہے، نئی طاقت و قدرت ہے، میں جس کو چاہوں اقتدار عطا کروں اور جس کو چاہوں فیصل کروں، عزت و ذلت میرے ہاتھ میں ہے، میں جس کو چاہوں گا عرش سے فرش پر پہنچا دوں گا اور جس کو چاہوں گا فرش سے عرش پر لے جاؤں گا۔ تم آج مذاق اڑاتے ہو پیغمبر علیہ السلام و سلام کا اور اہل ایمان کا، وہ دن تم اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھو گے۔ یہ دنیا کی سپر پاور طاقتیں محمد عربی کی غلامی اختیار کرنا اپنے لیے شرف سمجھیں گی اور اللہ نے ایمان کو وہ غلبہ عطا فرمائیں گے کہ جس کا آج جب وہ ہوگا بھی نہیں کیا جائے۔ یہ وہ وعدہ ہے اور اعلان ہے کہ ان آیات میں اللہ رب العزت والجلال سے فرمایا، اگرچہ ان آیات کا نزول خاص بات ہے کہ پہلے نظر اور پس منظر میں ہوا، لیکن اللہ کی یہ قدرت بہرحال باقی ہے اور رہتی دنیا میں باقی رہے۔ عزت و ذلت صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں، انسان اگر اس کو راضی رکھے گا تو باعزت دنیا میں جیے گا اور زندگی گزارے گا، اور اگر اللہ ہی کو ناراض کر لے گا اور دنیا بھی رضا حاصل کرنے کے لیے مالک کی ناراضگی کو مول دے گا تو چاہے کتنی عزتیں حاصل کرنے کی کوشش کرے، عزتوں کے بجائے عزتیں اس کا مقدر بنے گی۔ اللہ کو راضی کیے بغیر عزت انسان کا مقدر نہیں۔ قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، آپ اعلان کریے تو وہ آپ کی خوشخبریوں کو اور بشارتوں کو سن کر استعمال اور تبسم کر رہے ہیں، رضا کو آپ ان کے درمیان ہماری یہ بات پہنچا دیجیے کہ اللہ بادشاہوں کے بادشاہ احکم الحاکمین ہے، سلطان السلاطین ہے، جس کو چاہتے ہیں حکومت و سلطنت عطا فرماتے ہیں اور جس سے چاہتے ہیں حکومت و سلطنت کی کنجی چھین ہے، جس کو چاہتے ہیں تخت پر بٹھاتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں تخت سے اتارتے ہیں۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اور اللہ کی ذات وہ ہے کہ جو جس کو چاہتے ہیں عزت سے سرفراز کرواتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں ذلیل و خوار اور رسوا کرواتے ہیں۔ ہر طرح کی بھلائی کے اللہ آپ ہی کے قبضے میں قدرت ہیں اور آپ ہر شے کے اوپر قادر ہیں، تو دنیا کا سارا نظام اللہ کی مرضی منشا اور مشیت کے مطابق چل رہا ہے۔ اسی بھی ملک کے اقتدار پر اچھے لوگ براجمان ہو یا برے لوگ قابل ہو، سب کے سب اللہ کی مرضی ہی سے تخت اقتدار پر آئے، جہاں جیسے حالات ہوتے ہیں اسی کے مطابق اللہ پاک اپنے بندوں کو سلطنت و غلبہ اور حکومت عطا کرتا ہے۔ ایک حدیث قدسی میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باری تعالیٰ کا پیغام دنیا انسانیت تک پہنچایا، اللہ فرماتے ہیں ان اللہ مالک الملک ملک الملوک، میں اللہ ہوں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں،
انسانوں کے دل میں وہ کمزور قدرت ہے. ان العباد اذا اطاعوني حولت قلوب قلوبهم عليهم بالرحمه والرحمه. اللہ فرما رہا ہے کہ میرے بندے جب میری اطاعت و فرمانبرداری کرنے والے ہوتے ہیں، میرے احکامات پر عمل کرنے والے ہوتے ہیں، تو میں ان پر حکومت کرنے والا ایسا طبقہ مقرر کرتا ہوں جن کے دلوں میں رعایت کے سلسلے میں مہربانی کے، ان سب کے محبت کے اور حقوق کی ادائیگی کے جو خراب ہوتے ہیں. جب رعایت اللہ کی مرضی کے تابع بن کر زندگی گزارتی ہے، گناہوں سے اکثریت بچنے والی ہوتی ہے اور اللہ کی اطاعت و فرمانبرداری کو اپنے لیے سعادت چاہنے والے لوگوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، تو اللہ فرماتے ہیں کہ ایسے اچھے لوگوں کو انتظار ادا کرتا ہوں جو رعایت کے حقوق کو ادا کرتے ہیں اور ان کے ساتھ مہربانی کا اور مہربانی کا معاملہ کرتے ہیں. فرمایا اور جب میرے بندے میری نافرمانی کے اتاروں ہو جاتے، میرے احکامات کو تعمال کرنے لگتے، میری مرضیات پر چلنا اپنے لیے عیب سمجھنے لگتے، شریع احکامات کی دھجیاں اڑانے لگتے، تو میں ان کے سروں پر ایسے حکمرانوں کو مسلط کرتا ہوں جو ایک قدم کو چین سے رہنے نہیں دیتے، ہمیشہ ان کے ساتھ ناراضگی، غصہ، انتقام اور بدلے کی بھاؤنا کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں اور بدترین تکلیفوں کا مزہ ان کو دیتے ہیں. یہ دیکھیے، سب کچھ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. اچھے لوگ مسلط ہیں تو اللہ کی مرضی سے، برے لوگ سروں پر مسلط ہیں جنہوں نے ظلم و جور اور زیادتی کی مثالیں قائم کر رکھی ہیں تو وہ بھی اللہ کی مرضی سے ہے. اللہ نے یہ نظام بنایا ہے کہ مطیع اور فرمانبردار لوگوں کی تعداد زیادہ ہوگی تو اچھے لوگ حکمرانی کے لیے آئیں گے، اور اگر ہم جیسے گنہگاروں کی تعداد دنیا میں عام ہوگی تو ایسے ہی حکمراں ہوں گے جو حقوق ادا کرنے کی اہتمام نہیں کرتے ہوں گے، اور ناانصافی اور ظلم و زیادتی جنہوں نے اپنا وطیرہ بنا رکھا. پھر امیر نے بھائی تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کسی کو ملامت اور برا بلا کر دو کہ فلاں نے ہم پر ظلم کر دی، فلاں نے ہم پر زیادتی کر دی، فلاں نے ہمارا حق مار لیا، فلاں نے ہمارا خون کر دیا، فلاں نے ہمیں جیل پہنچا دیا، فلاں نے ہمارے حقوق درد کر لیے، ضائع کر دیے. کسی کو بات نہ کہنے میں اپنا وقت ضائع مت کرو، بلکہ فرمایا اسلموا انفسکم بالتوبۃ الى اللہ، اپنے گناہوں کے سلسلے میں معافی مانگنے میں مشغول رہو، مجھ سے رشتہ بنانے کی فکر کرو. جو کچھ ہو رہا ہے تمہاری بدعنوانیوں کی وجہ سے اور برے کرتوت کی وجہ سے ہو رہا ہے، تم اگر سبر چاہو گے تو سب سبر. نظام تو اللہ کے ہاتھ میں، وہ حکیم ہے اور دادا ہے، جانتے ہیں کہ کس کا کیسے علاج کیا جائے گا اور کس کے لیے کس کو مسلط کیا جائے. اگر ہم اتنی سختیوں کے باوجود بھی اپنی زندگی میں سدھار لانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے تو آنے والے دنوں میں آج سے زیادہ خطرناک حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. اور اگر حالات کی خطرناکی سے بچنا ہے تو انفرادی زندگیوں کو بھی سنوارنا ہوگا اور اجتماعی زندگیوں کو بھی سنوارنے کی کوشش کرنی ہوگی، سماج اور معاشرے میں بھی سدھار لانا ہوگا، اپنے گھر کے اندر بھی سدھار لانا ہوگا، اپنی زندگی کے اندر بھی سدھار لانا ہوگا. اللہ کی مدد شامل لحاظ ہوگی، عزت و وقار کو سربلند کی قدم چوٹنے والی بنے گی. قرآن پاک کی ان آیات میں باری تعالیٰ نے اسی حقیقت کا اعلان فرمایا ہے اور وعدے کا اعلان کر. پھر اللہ اپنی قدرت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا
نکالتی ہے، رات کو دن میں داخل کرتی ہے اور دن کو رات میں داخل کرتی ہے، دن ختم ہو جائے رات شروع ہو جائے، رات ختم ہوتی ہے دن شروع ہو جائے، تو رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل کر دیا، کیا اللہ کے علاوہ کائنات میں کوئی اور ذات یہ قدرت رکھنے والی ہے رات و دن کے نظام کو قائم رکھنے والی، بنانے والی، سسٹم کے مطابق چلانے والی اللہ کے سوا کوئی ذات نہیں؟ وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، اور اللہ کی ذات وہ ہے جو میت سے، بے جان سے جاندار کو پیدا کرتے ہیں، بے جان قطرہ بنی ہوتا ہے، نطفہ ہوتا ہے، اللہ اس سے جاندار کو پیدا کرتا ہے، وتخرج الميت من الحي، اور زندہ سے بے جان کو بھی نکالتے ہیں، وترزق من تشاء بغير حساب، اور جس کو چاہتے ہیں کا اراد اپنے حساب روزی عطا کرتے ہیں، اس لیے کہ رازق کو دینے والے وہی انسان تم کو راضی کر کے زندگی گزارے گا، تو وہ اس کے لیے ایسی ایسی راہوں سے آمدنی کا انتظام کروائے گی کہ جو انسان کے رہب و گمان میں بھی نہیں ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایمانی صفات سے باری تعالیٰ ہم سب کو روزے کے لو آراستہ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.